जी, मैं हूं ताहिर सगर मीर और आप देख रहे हैं मीर टाकीज। इस व्लॉग में मैं बात करना चाहूंगा मुल्क के मारूफ एंकर पर्सन कामरान शाहिद, जिनकी ईद पे फिल्म रिलीज हुई है हुए तुम अजनबी के मारूफ जर्नलिस्ट हामिद मीर ने एक कॉलम लिखा है। रोजनामा जंग में वो लिखते हैं, आप सब जानते हैं, कलम कमान के नाम से वो लिखते हैं हुए तुम अजनबी। अपने कॉलम में हामिद मीर साहब ने फिल्म के हवाले से और कामरान शाहिद साहब की रिसर्च के हवाले से कुछ सवाल उठाए हैं बुनियादी, जिसके लिए हम समझते हैं कि कामरान शाहिद साहब को उसका जवाब देना चाहिए। हामिद मीर साहब लिखते हैं कि हुए तुम अजनबी बज़ाहिर रोमांटिक फिल्म है, लेकिन ये 1971 के सानहा के गिर्द घूमती है। ख़वातीन व हज़रात, 1947 में जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया था, आज़ाद हुआ था, तो ये दो हिस्सों में था, मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान। मशरकी पाकिस्तान की आबादी भी इस मगरबी पाकिस्तान जिसमें हम रह रहे हैं, मगरबी पाकिस्तान कहते थे, और जो हमसे जुदा हो गया 1971 में हिस्सा, उसे मशरकी पाकिस्तान कहते थे, और उसकी आबादी 55% थी। यानी हामिद मीर साहब ने अपने कॉलम में शदीद और बुनियादी इख्तलाफ किया है। वो लिखते हैं कि 1971 सानहा मशरकी पाकिस्तान को निस्फ सदी गुजर चुकी, लेकिन फिल्म देखकर महसूस होता है कि हम अभी तक अपनी आइंदा नस्लों के साथ गलत बयानी कर रहे हैं। हैरत इस बात पर है कि हुए तुम अजनबी की तकमील साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने करवाई। उन्होंने उसकी तैयारी में बड़ी दिलचस्पी ली, जो भारत के साथ ताल्लुकात की बेहतरी के लिए लंबे लंबे लेक्चर दिया करते थे, लेकिन उन्होंने यह कभी महसूस नहीं किया कि बांग्लादेश के साथ भी हमारे ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए, क्योंकि बांग्लादेश तो बाद में बना है, 1971 में बना है। शुरू में तो ये पाकिस्तान था, इसे मशरकी पाकिस्तान कहा जाता था, और जिसमें अब हम रह रहे हैं इसे मगरबी पाकिस्तान कहा जाता था। हामिद मीर साहब ने बुनियादी नुक्ता ये उठाया है कि कामरान शाहिद साहब को फिल्म बनाने से पहले तारीख की छान बटक और रिसर्च करनी चाहिए थी, और उन्होंने कामरान शाहिद को मशवरा दिया कि असल तारीख हमीदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट में है, जिसमें जनरल रानी का किरदार हमारा मुंह चढ़ा रहा है। और जनरल रानी 1970 और 1971 में जो अलहदा हुआ था मशरकी पाकिस्तान, उसमें जनरल रानी का भी एक किरदार था। वो दोस्त थी जनरल याहिया खान की, जो उस वक्त काबिज थे और जिन्होंने 1970 के इलेक्शन करवाए थे। हामिद मीर ने कामरान शाहिद को यह भी मशवरा दिया है कि उन्हें फिल्म बनाने से पहले मौलवी तमीजुद्दीन केस का मुताला करना चाहिए था, स्टडी करना चाहिए था। मौलवी तमीजुद्दीन केस क्या था, ये उस जनरेशन को जानना जरूरी है जो उस सानहा के बाद पैदा हुई थी। मौलवी तमीजुद्दीन पहली जो कानून साज असेंबली थी उसके स्पीकर थे, और जब इस पहली कानून साज असेंबली को तोड़ा गया था, तो मौलवी तमीजुद्दीन को क्या क्या मुश्किलात पेश आई थी वो बताया जाता है। तारीख में ये लिखा हुआ है कि मौलवी तमीजुद्दीन को आला अदालत तक पहुंचने के लिए बुरका, जो औरतें बुरका, टोपी बुरका उन्हें कहते थे, वो ज़ेब तन करना पड़ा था, और मौलवी तमीजुद्दीन अदालत तक पहुंचे थे। और मौलवी तमीजुद्दीन को इंसाफ नहीं मिला था। उस वक्त लाहौर से ताल्लुक रखने वाले जस्टिस मोहम्मद मुनीर, जिन्हें नजरिया जरूरत का बानी कहा जाता है, उन्होंने इस केस का फैसला जमहूरी कुव्वतों यानी वजीर आजम और अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के हक में करने की बजाय एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदों को उसमें कवर दे दिया था, आईनी और कानूनी कवर दिया था ये मौलवी तमीजुद्दीन केस में। और इससे पहली बार नीश रख दी गई थी, बुनियाद रख दी गई थी, और इससे हामिद मीर लिखते हैं कि मौलवी तमीजुद्दीन केस में जस्टिस मुनीरुद्दीन ने जो फैसला दिया था, उससे कायद आजम का ख्वाब रेजा हो गया था। आगे हामिद मीर अपने कॉलम में लिखते हैं कि शेख मुजीबुर रहमान का कैरेक्टर, जो आज के हमारे बड़े पॉपुलर एक्टर हैं, एक्टर महमूद असलम ने अदा किया है, लेकिन उनका ये कैरेक्टर जो है वो उसमें बायसनेस नजर आती है। और असल में तो शेख मुजीबुर रहमान ने
1965 کے الیکشن میں جو الیکشن ہوا تھا، جو فیلڈ مارشل یا جنرل ایوب خان نے کروایا تھا، اور اس میں ایک طرف مادر ملت قائد اعظم کی بہن تھی محترمہ فاطمہ جناح، اور ان کے سامنے فوج کے آرمی چیف یعنی جنرل ایوب خان تھے، اور شیخ مجیب الرحمان اس الیکشن میں محترمہ فاطمہ جناح کے نہ صرف ساتھی تھے بلکہ مین پولنگ ایجنٹ تھے۔ تو اس میں شیخ مجیب الرحمان نے اس طرح کی کمپین لانچ کی تھی کہ انہیں مادر ملت کو ڈھاکہ سے جتوایا تھا، لیکن جو دھاندلی جنرل ایوب خان نے کروائی تھی اس سے محترمہ فاطمہ جناح کراچی، لاہور، پشاور اور کوئٹہ میں قائد اعظم کی سگی بہن ہار گئی تھی۔ تو اس الیکشن میں 1965 کے الیکشن میں جنرل ایوب خان کی جو مشنری تھی اور ان کے جو ساتھی تھے، انہوں نے محترمہ فاطمہ جناح کے خلاف نہ صرف کمپین چلائی تھی بلکہ بہت غلیظ کمپین چلائی تھی، اور ان کی کریکٹر اسیسینیشن کی گئی تھی محترمہ فاطمہ جناح کی۔ ہمیں ہمارے بزرگ بتاتے ہیں، کیونکہ میرا تعلق جو ہے وہ گجرانوالہ سے ہے، ہمارے بزرگ بتاتے ہیں کہ محترمہ فاطمہ جناح کی شاید انتخابی نشان جو ہے لالٹین تھی اس الیکشن میں۔ تو گجرانوالہ میں جو جنرل ایوب کے حواریوں نے کیا کیا کہ کتیا ایک بچ کے گلے میں لالٹین ڈال کے تو اسے مارتے تھے، اور وہ آگے چوں چوں کر کے، ظاہر ہے وہ جانور تھی تو وہ روتی تھی، تو یہ کہتے تھے کہ ہوں الیکشن پہ کھلویں گی۔ تو اس طرح کے واقعات بھی فیلڈ مارشل ایوب خان کے سیاسی ساتھیوں نے، جو بعد میں جنرل محمد ضیاء کے بھی حمایتی رہے اور ان کے سیاسی حریف رہے، یہ سب کچھ ہوتا رہا۔ تو حامد میر صاحب نے مشورہ دیا ہے کہ کامران شاہد کو فلم بنانے سے پہلے جسٹس محمد منیر کی جو کتاب تھی فرام جناح ٹو ضیاء، اس کا مطالعہ کرنا چاہیے تھا، جس میں وہ مانتے ہیں کہ 1962 میں جب جسٹس محمد منیر کو وزیر قانون بنایا گیا فیلڈ مارشل ایوب خان کا، تو ایوب خان نے انہیں حکم دیا کہ بنگالی لیڈروں کو جو یہاں اس طرف رہتے ہیں مغربی پاکستان میں، انہیں کہا جائے کہ پاکستان کی جان وہ چھوڑ دیں۔ تو یہ انہوں نے ایڈمٹ کیا ہے جسٹس محمد منیر، جو نظریہ ضرورت کے بانی تھے، اور کامران شاہد صاحب کو اس کا جواب ضرور دینا چاہیے کیونکہ وہ بھی ہسٹری کے طالب علم ہیں۔ اور حامد میر نے یہ بھی مشورہ دیا ہے، یہ بھی کامران شاہد کو مشورہ دیا ہے کہ انہیں فلم بنانے سے پہلے اگرتلا سازش کیس کی جو اسٹڈی کرنی چاہیے تھے۔ یہ وہ کیس تھا، یہ وہی کیس تھا جو اسٹیبلشمنٹ کا پرانا رویہ رہا ہے 1951 میں، جس کے تحت حسین شہید سہروردی، خواجہ ناظم الدین اور مولوی فضل حق کو رفتہ رفتہ اور آہستہ آہستہ، یہ سب جو 3 بنگالی لیڈر تھے، بنگالی رہنما تھے، ان کے سامنے لیاقت علی خان صاحب کو پہلا وزیر اعظم بنایا گیا تھا۔ اور اتفاق یہ ہوا تھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا تعلق بھی اس ریجن سے تھا، یعنی ریجن تو ایک ہی ہے، اس حصے سے پاکستان کے، یعنی مغربی پاکستان، کراچی سے تھا۔ اسی طرح لیاقت علی خان صاحب بھی اس طرف سے تھے، اور بنگال کو جنہوں نے 1906 میں آل انڈیا مسلم لیگ کی بنیاد رکھی تھی، اور سب سے پہلے بنگالیوں نے نعرہ لگایا تھا آزادی کا انگریز سے اور ہندوؤں سے علیحدہ وطن کی آزادی کا نعرہ بنگالیوں نے لگایا تھا۔ اس میں پنجاب اور دوسرے صوبے بعد میں شامل ہوئے تھے۔ یہ 3 بنگالی لیڈر اس وقت کوالیفائی کرتے تھے جب قائد اعظم پہلے گورنر جنرل پاکستان کے بنے، جس میں بنگالی لیڈر جن کو پاکستان کا وزیر اعظم ہونا چاہیے تھا، اس میں حسین شہید سہروردی کا نام ہے، خواجہ ناظم الدین اور مولوی فضل حق۔ مولوی فضل حق کو غدار کہا گیا کیونکہ بنگال کے وہ وزیر اعلیٰ بنا تو دیے گئے، کیونکہ ظاہر ہے 55% جو ہے 55% پاکستان کے، اس پاکستان کی آبادی مشرقی پاکستان کی 55% تھی۔ تو مولوی فضل حق صاحب کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا، لیکن ان پر ان کے بیانات، کچھ بیانات کو بنا کے جرم ان کا، اور ان پر غدار کا الزام لگایا گیا اور ان کو علیحدہ کیا گیا۔ اس کے بعد خواجہ ناظم الدین صاحب کو غدار نہیں کہا گیا، ان کو لایا گیا ان کی جگہ، اور ان کو نااہل کہہ کے، جو آج تک سیاستدانوں پہ الزام لگ رہا ہے، خواجہ ناظم الدین کو نااہل کہا قرار دیا گیا،
اور پھر تیسرے حسین شہید زہروردی صاحب کو وزیر اعظم بنایا گیا اور ان کو بھی علیحدہ کر دیا گیا وزارت عظمیٰ سے. اور ان تین بنگالی لیڈروں کو، جن میں حسین شہید سہروردی، مولوی فضل حق اور خواجہ ناظم الدین شامل رہے، ان کو غدار انکمپٹنٹ کہہ کے بنگالیوں کو اکسایا گیا کہ وہ اپنے علیحدہ وطن کا مطالبہ کریں، یا بنگالیوں میں احساس محرومی پیدا ہوا. اور اس کے بعد شیخ مجیب الرحمان چوتھے ایسے بنگالی لیڈر تھے جنہوں نے بنگالیوں کے حقوق کا علم اٹھایا. اور پھر انفارچونیٹلی پھر تاریخ نے دیکھا، اور یہ تاریخ میں محفوظ ہے کہ 1970 اور 71 کے الیکشن کے بعد مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن کر آزاد ہوا یا ہم سے علیحدہ ہوا. عامر میر نے جو اپنے کالم میں اعتراضات اٹھائے ہیں کامران شاہد صاحب کی فلم ہوئے تم اجنبی کے حوالے سے، ان کے جواب، ان سوالوں کے کامران شاہد کو جواب ضرور دینے چاہیے. ہم کامران شاہد صاحب کے منتظر ہیں کہ وہ ان سوالوں کے جواب کس طرح سے دیتے ہیں.